کتاب و سنت، دعوت دین، احکام و مسائل کے لیے، رسم و رواج کے خاتمے اور نوجوانوں کو سوشل میڈیا کے فتنوں سے بچانے کے لیے اسلامی چینل علوم القرآن ZHB کو سبسکرائب اور شیئر کر کے مضبوط کیجیے۔ بزرگوں اور عزیز دوستو، الحمدللہ ثم الحمدللہ، ابھی آپ حضرات کے سامنے 6ویں پارے کی سورہ مائدہ کی صرف 2 آیتیں، آیت نمبر 6 اور آیت نمبر 7 تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی۔ ان دونوں آیتوں میں اللہ رب العزت نے وضو، غسل اور تیمم کے مسائل بیان فرمائے، اور دوسری آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بیان فرمایا ہے کہ دراصل وضو، غسل اور تیمم کا حکم دے کر اللہ تعالیٰ نے تم پر اپنا احسان فرمایا ہے اور اپنی نعمتیں عطا فرمائی ہیں۔ وضو، غسل اور تیمم یہ ہمارے لیے مشقت اور تکلیف کی چیزیں نہیں ہیں، بلکہ یہ طریقے اور یہ چیزیں ہمارے لیے روحانی اور جسمانی اعتبار سے فائدہ مند ہیں۔ ان چیزوں میں روحانی اور جسمانی اعتبار سے کئی ایک فائدے ہیں۔ میں سب سے پہلے آپ حضرات کے سامنے آج کی تلاوت کی گئی پہلی آیت کریمہ کا ترجمہ اور اس کا خلاصہ اور اس آیت سے نکلنے والے مسائل کو بیان کرتے ہوئے چلتا ہوں۔ اور ایک بات ہم اپنے ذہن میں یہ بھی رکھیں، سارے مسائل صرف قرآن میں ہی بیان نہیں کیے گئے، بلکہ بعض مسائل احادیث میں بیان کیے گئے، اور بعض مسائل کا علم صحابہ کی زندگیوں سے ہوتا ہے، اور بعض مسائل کا استنباط فقہ اور قیاس شرعی کی روشنی میں قرآن و حدیث سے بھی ہوتا ہے۔ بعض مسائل ایسے ہیں جو صراحتاً یعنی صاف طور پر ہمیں نہ قرآن مجید میں ملتے ہیں نہ احادیث میں وہ مسائل ملتے ہیں۔ ان مسائل کے لیے ہمیں فقہ کی طرف رجوع ہونا پڑتا ہے، ائمہ کی طرف رجوع ہونا پڑتا ہے۔ ائمہ اکرام رحمہم اللہ اجمعین نے جدید مسائل کو، یا وہ مسائل جو صراحتاً اور صاف طور پر قرآن اور حدیث میں نہ ہو، اجتہاد کر کے علم کی روشنی میں قرآن و حدیث سے نکالا ہے، تو اس کو اجتہاد شرعی کہا جاتا ہے یا پھر قیاس شرعی کہا جاتا ہے۔ کئی ایک مسائل ہیں، اگر آپ قرآن مجید کی 114 سورتیں پڑھیں گے، 30 پارے پڑھیں گے اور 6666 آیات پڑھیں گے، تو وہ مسئلہ صاف طور پر آپ کو قرآن مجید میں نہیں ملے گا، وہ کہاں ملے گا؟ حدیث میں ملے گا۔ مثال کے طور پر قرآن مجید میں اقیم الصلاۃ، نماز قائم کرو، لیکن آپ پورے قرآن مجید کو پڑھ کر یہ نہیں بتا سکتے کہ فجر میں کتنی رکعتیں فرض ہیں۔ قرآن مجید کے اندر یہ بات نہیں ملے گی۔ اور ایسے ہی
ज़ोहर में कितनी रकातें हैं, असर और मगरिब और इशा की कितनी रकातें हैं, आपको ये कुरान में नहीं मिलेंगी, ये कहां मिलेंगी, हदीस में मिलेंगी। कुरान मजीद में ये तो है आतुज़ ज़का, ज़कात अदा करो, लेकिन ज़कात की मिक़दार क्या है वो पूरे कुरान में कहीं नहीं मिलेगी, वो हदीस में मिलेगी। अच्छा, बात चीजें ऐसी हैं जो आपको साफ तौर पर हदीस में भी नहीं मिलती, वो आपको फिक़्ह के अंदर मिलेगी, जो फिक़्ह कुरान और हदीस से बनाई गई है। फिक़्ह जो मसाइल कुरान और हदीस से ही निकाले गए हैं, लेकिन साफ लफ्जों में हमको वो नहीं मिलते। अब आप कुरान और हदीस में मिसाल के तौर पर एक मसला अगर आप तलाश करें कि सिगरेट पीना कैसा है, क्या वही मिलेगा आपको, लफ्ज़ सिगरेट मिलेगा? सेलफोन, स्मार्टफोन इस्तेमाल करना जायज है या जायज नहीं है, आप कुरान में भी पढ़ लें, हदीस में भी पढ़ लें, ये बात मिलेगी आपको? नहीं मिलेगी। एक नहीं कई एक मसाइल है, हालांकि ये मसले कुरान में भी है, हदीस में भी है, मगर वो हमको दिखाई नहीं देते। जो अइम्मे मुज्तहिदीन हैं, जो माहिरीन हैं, वो कुरान की आयतों से और अहादीस मसाइल को निकालते। इस मुख्तसर सी तमहीद के बाद दरअसल मैं आप हजरात से यह कहना चाहता था कि आज की तिलावत की गई पहली आयत करीमा में वजू का जिक्र है, गुस्ल का जिक्र है और अल्हम्दुलिल्लाह तयम्मुम का भी जिक्र है, लेकिन वजू, गुस्ल और तयम्मुम के मुकम्मल मसाइल इस आयत में नहीं है। मिसाल के तौर पर आज की तिलावत की गई आयत करीमा से ज्यादा से ज्यादा इतना मालूम होता है कि वजू में 4 फर्ज हैं, और ज्यादा से ज्यादा इतना मालूम होता है कि जब तुम हालत जनाबत में आ जाओ तो पाकी हासिल करने के लिए गुस्ल करना जरूरी है। और इसी तरह जब पानी दस्तयाब न हो तो फिर तुमको तयम्मुम करना चाहिए। खुलासे के तौर पर इतनी ही बातें बयान की गई है वजू, गुस्ल और तयम्मुम के बारे में। हालांकि वजू के बेशुमार मसाइल हैं, गुस्ल के बेशुमार मसाइल हैं और तयम्मुम के भी बेशुमार मसाइल हैं। वो आपको हदीस के अंदर मिल जाएंगे और फिक्र के अंदर मिल जाएंगे। देखिए अल्लाह ताला का इरशाद है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू का तर्जुमा क्या है? ईमान वालो। ए ईमान वालो यानी ए कलमा पढ़ने वालो। इज़ा कुमतुम, इज़ा माने जब, कुमतुम माने खड़े हो जाओ। जब तुम खड़े हो जाओ, इलस सलाती, नमाज के लिए। यहां नमाज के लिए खड़े होने से मुराद खड़ा होना है या नमाज का इरादा करना है? हजरात उलमा इकराम ने कुमतुम का तर्जुमा यहां पर अरदतुम से किया है कि जब तुम नमाज पढ़ना चाहो तो तुम पर वजू फर्ज हो जाएगा। और नमाज पढ़ने के लिए भी वजू फर्ज कब होगा? जबकि हम पहले से बेवजू हो तो वजू करना फर्ज हो जाएगा। अगर हम पहले से बावजू हो यानी वजू के साथ हो तो अब वजू करना, बोलो, फर्ज है? वजू करना फर्ज नहीं है, अलबत्ता मुस्तहब और बेहतर है कि आप नए वजू से नमाज पढ़ ले।
تو فرمایا یا ایھا الذین آمنو، اے ایمان والو، اذا قمتم الی الصلاۃ، جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ، یعنی جب تم نماز پڑھنا چاہو، نماز کا ارادہ کرو اور تم ناپاکی کی حالت میں ہو، وضو سے نہ ہو، تو اب تم کو وضو کرنا فرض ہو گیا۔ اور وضو میں کتنی چیزیں فرض ہیں؟ بولو بھائی، 4 چیزیں فرض ہیں۔ ان 4 چیزوں کا تذکرہ ترتیب وار اس آیت میں ہے، 4 فرائض کا تذکرہ۔ فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ، تو اپنے چہروں کو دھو لو۔ فَاغْسِلُوا، اغسلوا، دھو لو۔ غسل کے معنی دھونا، وجوہ وجہن کی جمع معنی چہرہ، چہرہ دھو لو۔ اب چہرے کی حد کیا ہے؟ کہاں سے کہاں تک؟ پیشانی کے بال سے لے کر ٹھوڈی کے نیچے تک، اور ایک کان کی لو سے دوسرے کان کی لو تک، یہ مکمل چہرہ دھونا فرض ہے۔ اب پیشانی کے بال بولتے ہیں، بعض لوگوں کے بال اڑ جاتے ہیں، اب ہم بالانچ نہیں ہے تو کیسا کرنا؟ یا پیشانی کے بال سے مراد پیشانی کے پاس بال اگنے کی جگہ مراد ہے، ورنہ بالا مرد کسی کے بالا اڑ کے یہاں سے آتے، یہاں سے دھو لیتا نا آدھے سر سے۔ پیشانی میں بال اگنے کی جو جگہ ہے وہاں سے لے کر کے تھوڑی کے نیچے تک، اور ایک کان کی لو سے دوسرے کان کی لو تک، یہ دھونا فرض ہے۔ اب داڑھی کا مسئلہ کیا ہے؟ اب جن کی داڑھی نہیں ہے ان کا تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، ان کو تو پورا ہی چہرہ دھونا ہی دھونا ہے، پانی پورا چمڑے تک پہنچانا ہے، داڑھی نہیں ہے تو۔ لیکن جن کی داڑھی ہے وہ داڑھیوں کی بھی 2 قسمیں، بعض داڑھی بالکل گھنی ہوتی ہے، اتنی گھنی ہوتی ہے کہ بال کے اندر کا چمڑا نظر نہیں آتا۔ بولو، اب جیسے میری داڑھی ہے، چمڑا دکھ رہا، اندر کا نہیں دکھ رہا، اس کو بولتے ہیں گھنی داڑھی۔ اور ایک ہلکی ہلکی ہوتی ہے، بال گھنے نہیں ہے بلکہ ہلکے، اندر کا چمڑا دکھ رہا، جیسے آپ کی ہے۔ اب یہ جو 2 داڑیاں ہو گئے نا، جو گھنی داڑھی ہے وہ داڑھی والے کو وضو میں پانی کا داڑھی کے اندر جو چمڑا ہے وہاں تک پہنچانا ضروری نہیں ہے، بلکہ اوپر جو بال نظر آ رہے ہیں ان کا دھونا ضروری ہے بس۔ اور جن کی داڑھی پتلی ہے، ہلکی ہے، چمڑا نظر آ رہا ہے، اس کو بالوں کی جڑ تک، چمڑے تک پانی پہنچانا فرض ہے، ضروری ہے۔ اور ایک کان کی لو سے دوسری کان کی لو کی حد میں یہ جو داڑھی اور کنپٹی کے بیچ میں یہ جو دکھ رہا، میں اشارہ کر کے بتا رہا ہوں نا، یہ دھونا بھی فرض ہے۔ بہت سارے لوگ یہاں سے اتنا دھو لے رہے ہیں، یہ نہیں دھو رہے، وضو نہیں ہوتا۔ دیکھ رہے میرا اشارہ؟ وضو نہیں ہوتا۔ عورتیں ہیں، ان کی ناک میں نتھ ہوتا ہے، اب اس کی بھی 2 قسمیں ہیں۔ بعض نتھ بالکل ٹائٹ ہوتے ہیں، پانی اندر داخل ہی نہیں ہو سکتا، فکس ہے وہ، اب وہ تو مجبوری ہے، پانی داخل نہیں کر سکتے، تو جتنا ہو سکا اتنی کوشش کریں گے۔ لیکن جو نت ڈھیلا ہو تو اس نت کو حرکت دے کر پانی پہنچانا ضروری ہے عورت کے لیے۔
ایسے ہی وضو کے وقت اپنی آنکھوں کے جو کنارے ہیں بسا اوقات اس میں میل جم جاتا ہے. آدمی سو گیا تو آنکھوں کے کناروں میں میل جمتا نہیں جمتا. بسا اوقات آدمی سو کے اٹھا تو آنکھوں میں میلا رہتا, منہ پہ جھول رہتا. یہ جو میل ہے اس میل کو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں سے صاف کرنا ضروری ہے. کبھی ہم صاف نہیں کرے, میل وہیں پہ جمع رہا اور پانی وہاں تک نہیں پہنچا تو وضو ڈاؤٹ میں آتا نہیں آتا. اس کا بھی لحاظ کرنا. جس کی بھویں گھنی ہو تو بھووں کا اوپر سے دھونا اس کے لیے ضروری ہے, لیکن جس کی بھویں ہلکی اور پتلی ہو تو پانی کا اس بھووں کے چمڑے تک پہنچانا ضروری ہے. یہ مسائل, یہ چہرے کی جو حد ہے وہ یہ ہے. فَاغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ, تم اپنے چہروں کو دھو لو. وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ, ایدی یدن کی جمع اس کے معنی ہاتھ, مرافق مرفقن کی جمع اس کے معنی کوہنی. اور اپنے ہاتھوں کو کونیوں کے ساتھ دھو ڈالو, یہ دوسرا فرض ہے. اور اس میں بھی انگلیوں کا خلال کرنا اور کوہنیوں کو مکمل دھونا. جلد بازی میں کوہنیوں کو ہم صحیح نہیں دھوتے اور ہاتھ کی حد مکمل نہیں ہوتی تو پھر وضو بھی مکمل نہیں ہوتا. وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ, وَامْسَحُوا اور مسا کرو. رؤوس رأسن کی جمع مانے سر. وضو میں تیسرا فرض کیا ہے؟ اپنے سروں کا مسا کرو. لیکن کیا مکمل سر کا مسا کرنا فرض ہے یا چوتھائی سر کا مسا کرنا فرض ہے؟ حدیث میں اس کی حد بتائی گئی. قرآن میں تو یہ کہا گیا کہ سروں کا مسا کرو, لیکن حدیث میں اس کی حد کیا بتائی گئی؟ چوتھائی سر کا. اپنا جو سر ہے اس کے 4 حصے کرنے کے بعد کوئی سے بھی ایک حصے پہ اپنا کچا ہاتھ پھرا لیے تو مسا ہو گیا. اپنے سر پہ ٹوپی ہے, ٹوپی کے اوپر ہاتھ پھرا لیے تو مسا ہوتا. ریڈی میڈ بالا لگا لیے اس کے اوپر مسا کر رہے ہیں, نکالنے لگانے کے بالا ہے وہ مسا ہوتا نہیں ہوتا. فکس جو بالا ہے اس کے اوپر مسا ہو جاتا, وہ تو مجبوری ہے نا. آج کل سروں پر جو بال بٹھائے جا رہے ہیں وہ بھی 2 قسم کے, ایک تو نکالنے لگانے کے نکالنے کے, اور دوسرے کیا ہے فکس ہے بالا وہیں پہ. تو جو بالا ہمیشہ کے واسطے لگا دیے گئے وہ بالوں پر مسا ہو سکتا ہے, لیکن جو نکالنے لگانے کے وہ نہیں ہو سکتا, وہ نکال کے ہی مسا کرنا پڑتا. بس سمجھ میں آ رہی؟ جیسے دانتوں کی بھی 2 قسمیں ہیں, ایک نکالنے لگانے کے رہتے, ایک ہمیشہ وہیں پھر سے آتے. تو پھر غسل میں جو نکالنے لگانے کے وہ دانتا ہے وہ تو نکال کے ہی کلی کرنا پڑتا. بات سمجھ میں آ رہی؟ اور جو پھر سے ہے اس کو نکالنا ضروری نہیں ہے, وہ تو مجبور ہے بندہ. چوتھائی سر کا مسا کرنا فرض ہے. وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ. ارجل رجلن کی جمع مانے پیر, کعبین کعبن کے مانے ٹخنا, 2 ٹخنے کعبین تسنیہ ہے. اور اپنے پیروں کو دھو لو ٹخنوں کے ساتھ. بھئی آپ لوگ سو رہے تو میں بھی یہی دعا پڑھ لوں. نہیں تھوڑا اونگتے
وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ، اپنے پیروں کو دھو لو کہاں تک؟ ٹخنوں سمیت. اور خاص طور پر وضو میں پنڈلیوں کا خیال رکھنا چاہیے، ورنہ بخاری شریف کی روایت ہے، رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَيْلٌ لِلْعَاقَابِ مِنَ النَّارِ، پنڈلیوں کے لیے ہلاکت ہے جہنم کی آگ سے، کیونکہ لوگ جلد بازی میں یا بے خیالی میں غفلت میں پیروں کو دھوتے ہیں لیکن پنڈلیوں کا خیال نہیں کرتے. بعض جگہ وہ سوکھی رہ جاتی ہیں، پھر وضو نہیں ہوتا، نماز نہیں ہوتی. تو اس کا خیال کرنا چاہیے. یہ وضو کے کل کتنے فرائض بیان کیے گئے؟ 4 چیزیں فرض ہیں. اور وضو میں سنتیں کتنی ہیں؟ وہ یہاں پر بیان نہیں کی گئی، حدیث میں بیان کی گئی. 13 سنتیں ہیں، 15 سنتیں ہیں. جتنا اہتمام کریں گے اتنی زیادہ سنتیں نکلیں گی نا. یہ ساری چیزوں کو ہمیں چاہیے ہم رینیول کرتے رہیں. کیا کرتے رہیں؟ غور سے سن رہے نہیں سن رہے آپ؟ وضو میں پہلی سنت کیا ہے؟ وضو میں پہلی سنت ہے پاکی حاصل کرنے کی نیت کرنا. آپ نیت ہی نہیں کریں گے پاکی حاصل کرنے کی تو پھر گٹھوں تک ہاتھ دھو دیں گے تو وہ تو سنت میں داخل ہے، لیکن پہلی سنت کیا ہے؟ پاکی حاصل کرنے کی نیت کرنا. اور پاکی حاصل کرنے کے لیے میں وضو کرتا ہوں بس یہی ہے. وضو میں بھی کیا ہے، غسل میں بھی ہے. عربی جملے بولنا ضروری نہیں ہے، اردو جملہ بھی زبان سے بولنا ضروری نہیں ہے، دل میں سوچ لیے تو بات کافی. اور دوسری سنت ہے تسمیہ پڑھنا، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا. اب تیسری سنت ہے دونوں ہاتھوں کو گٹوں تک دھو لینا. اور چوتھی سنت ہے مسواک کرنا. پانچویں سنت ہے 3 مرتبہ کلی کرنا. اور چھٹی سنت ہے 3 مرتبہ ناک میں پانی ڈالنا. اور 7ویں سنت ہے ناک کو جھاڑنا. یہ 7ویں سنت ہوگی نا. اور اسی طرح 8ویں سنت یہ ہے اپنے مکمل سر کا 1 مرتبہ مسح کرنا. یہ 8ویں سنت ہے. چوتھائی سر کا مسح کرنا فرض ہے، پورے سر کا مسح کرنا یہ کیا ہے؟ سنت ہے. اور اسی طرح کانوں کا مسح کرنا بھی سنت ہے، گردن کا مسح کرنا بھی سنت ہے. اور دوران وضو ہر عضو کے دھونے کی جو دعائیں وغیرہ کتابوں میں ملتی ہیں ان کا پڑھنا بھی مسنون ہے. اور اسی طرح ہر عضو کو 3 مرتبہ دھونا سنت ہے. اور ہاتھوں کو دھونے میں ابتدا یعنی شروعات کہاں سے کرنا چاہیے؟ کونیوں سے کرنا چاہیے، انگلیوں سے کرنا چاہیے؟ بولو بھائی. انگلیوں سے شروع کرنا چاہیے. اس لیے ہمارے بزرگوں اور بڑوں نے ہم کو کیا بتایا، جو ہاتھ میں ہم پانی لے کے ایسا پانی چڑھاتے نا یہ 3 بار، تو انگلیوں سے ابتدا کرنا یہ بہتر ہے، یہ اچھا طریقہ، اس میں ثواب زیادہ ہے. اور ہر عضو کو 3 مرتبہ دھونا یہ بھی سنت. اور پے در پہ دھونا یہ بھی سنت ہے. پے در پہ کا مطلب کیا ہے؟ پے در پہ دھونے کا مطلب یہ ہے آپ چہرہ دھو لیے، دھونے کے فوراً بعد کیا دھونا؟ ہاتھ دھونا. ہاتھ دھونے کے فوراً بعد کیا کرنا؟ مسح کرنا. مسح کے فوراً بعد کیا کرنا؟ پیر دھونا. اب وہ کیا کرے، چہرہ دھو لے کے فون پہ بات کر لے، ٹھہر گئے. پورا سوکھنے کے بعد کیا کر رہے؟ ہاتھ دھو دیں جی، چہرہ دھو گو فون کر لیتے، ٹھہر گئے، تو اس کے بعد ہاتھاں دھوتی پیران دھوتی. وہ فون کرنے میں اتنا خطرناک لگ گیا، وہ کیا دھونا ہے وہ بھی نہیں معلوم ہو رہا.
तो ये पैदर पे नहीं हुआ, ये सूखने के बाद हाथ धो रहे तो पैदर पे नहीं होता। होता कभी आदमी बातों में लग जाता है या कुछ, तो चेहरे को 2-3 मरतबा साबुन लगा, उसके बाद इसको लगा रहा था, बैठा, ये सूख गया तो फिर वो शुरू करा, ऐसा, इसको बोलते हैं पैदल। ये सुन्नत है। और वजू में यह भी सुन्नत है कि तरतीब से वजू होना। तरतीब बोल तो पहले चेहरा, उसके बाद हाथ, बोलो आप भी बोलो कुछ तो नहीं, फिर उसके बाद सर, उसके बाद सर का मसा करना और पैरों को धोना। ये वजू में तरतीब सुन्नत है, फर्ज नहीं है। चुनांचे अगर कोई आदमी पहले पैरां धो लिया, बाद में हाथ धोया, फिर उसके बाद सर का मसा करा, फिर उसके बाद चेहरा धोया, हो जाता, मगर सुन्नत के खिलाफ होता। इसलिए भी 2 दिन बाद वो भीगना अच्छा बोल के धो के बाद शुरू करते। हाँ, ये मसले आप लोग पूरे लिख के रखो, ये जहन में रखो। मैं अल्हम्दुलिल्लाह वो है, मसलों को पूरे खोल देता हूं, आप रखो मसला है। तो तरतीब वजू में क्या है? सुन्नत है, फर्ज नहीं है। अगर कोई आदमी पहले पैर भी धो लिया, फिर बाद में वो हाथ धो रहा, फिर उसके बाद चेहरा धो रहा, मसा कर रहा, उलट पलट कर दिया, तो भी वजू हो जाता। वो आपका जो डाउट है उसका जवाब मैं बाद में दे देता हूं इंशाअल्लाह। ये क्या है? वजू की फराइज और सुन्नतें हैं। अब आइए, वजू कितनी चीजों से टूटता है? 8 चीजों से, 9 चीजों से टूट जाता है, जिसे नवाकिज़ वजू कहते हैं। हमारे जमात के साथी माशाअल्लाह इस सिलसिले में अच्छी तरतीब बता दी है, याद करने में आसानी है, याद रखने में आसानी है। वजू को तोड़ने वाली चीजें 8 है। 2 सर की और 2 मुंह की, 2 कमर की, कितने हो गए? 2 पूरे बदन की, कितने हो गए? 8। 2 सर की चीजें क्या है? एक बेहोशी तारी होना जी भाई, 2 सर की क्या है हाफिज साहब? एक तो बेहोश हो जाना, आदमी सर से बेहोश होता ना, चक्कर आना, बेहोश होना, 2 एक ही है ना जी। ऊपर देखे तो वो तो टूट जाता। अच्छा नहीं, एक तो जो है बेहोश है, दूसरा पागल हो जाना, तो सर से पागल होता ना आदमी। और 2 चीजें मुंह की है, वो क्या है? एक मुंह भर के खड़े होना, ये क्या होना? मुंह भर के खड़े होना। अब मुंह भर के थोड़ी खड़े हुई तो वजू नहीं टूटता, मुंह भर के होना। और आप बोलिए मुंह भर के तो कैसा मालूम? क्या पहले से गिलास लेकर ठहरना नापने के वास्ते? एक अंदाजा है था भाई, हाँ समझ में आया था ना। हाँ, मुंह भर के तय होने से भी, ये मुंह की एक चीज हो गया। और एक चीज क्या है? नमाज की हालत में कहकहा लगा के हंसना है ना, मसला है ना। नमाज के हालत में कोई कहकहा लगा के हंसा तो ये मुंह से हंसते ना, 2 4 हो गए। ये 2 कमर की क्या है? हवा का खारिज होना और नजासत का, छोटी बड़ी नजासत का निकलना, कमर के है ना ये 2 भी। कितने हो गए? 6 हो गए। अभी 2 पूरे बदन के, वो क्या है? हाँ, एक है जिस्म से कहीं पर भी इतना खून निकला जो बह गया, उससे वजू टूट जाता। खून निकला, अभी कोई भी गंदगी निकले समझ जिस्म से किसी भी जगह से। और एक चीज है टेक लगा के सोने का मतलब ऐसा सोना कि उसकी बॉडी और उसका जिस्म जमीन को छोड़ दे। चूंकि आमतौर पर टेक लगाने की वजह से उसके जो आज़ा होते हैं जिस्म से ढीले पड़ जाते हैं, तो ये 8 चीजें वजू को तोड़ देती हैं। हाफिजाबाद चाय मंगो पूरे ठंडे दिख रहे हैं आज। जमात जो है 7:30 को है। ऐसा जगाने बैठो, बातें कर लेते, रात में 12-1 बजे तक बैठ रहे। अब यहां मस्जिद में आते ही पूरा ऐसा दिख रहा, मेरे को रहा मारा, चेहरे देख के एकदम थके हुए बेचारे, दिन सारी कितना काम करेंगे, अब जागो सोना है, मैं लेके बैठूं, दिख रहा मेरे को।
हाँ, पैसा तो नहीं है ना। देखो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुमतुम इलस्सलाह, ऐ ईमान वालो जब तुम नमाज का इरादा करो, फग़सिलू वुजूहकुम, तो अपने चेहरों को धो लो, व अयदीयकुम इलल मराफ़िक़, और अपने हाथों को धो लो कोहनियों के साथ, वमसऊ बिरुऊसिकुम, और अपने सरों का मसा करो, व अर्जुलकुम इलल काबैन, और अपने पैरों को धो लो टखनों के साथ। अब यहां तक वजू का बयान खत्म हुआ। अब आगे गुस्ल का बयान है। अल्लाह ताला बयान फरमाते हैं, व इन कुंतुम जुनुबन फत्तहरू, अगर तुम नापाक हो जाओ, फत्तहरू तो खूब पाकी हासिल करो, और खूब पाकी कब हासिल होती है? गुस्ल करने से। और आदमी नापाक कब होता है? आदमी नापाक होता है एहतिलाम की वजह से, या फिर शादीशुदा जिंदगी में वजीफे ज़ौजियत अदा करने से। इतना गाढ़ा लफ्ज इस्तेमाल करना पड़ता। तो ये उर्दू है अरबी है? उर्दू के अंदर अरबी के अंदर समझ में तो बस है। वजीफे ज़ौजियत अदा करने से आदमी क्या हो जाता? नापाक हो जाता। तो उसको गुस्ल करना पड़ता। अब गुस्ल में कितने फर्ज हैं? बोलो भाई, सबको मालूम है ना? 3 फर्ज है पक्के बोल के। क्या उसमें भी डाउट है? गुस्ल में अभी मत करो, काम करने का तरीका सीखना, खाली चुप लागो बताना, नींद उड़ जाती, रखना वही। आप लोग ताजिर लोग हैं या नहीं मालूम, दुकान वाले कैसा करते हैं ग्राहकों के साथ? खरीदना जैसा दिखा तो सही मंगाते हैं, नहीं दिखा तो खाली बोलते चला रहे इशारा कर लेते नौकर को। वो अलग ही चलता। वो हैदराबाद में कहते नाना की होटल से नहीं तो लाला की होटल से कहते। ग्राहक अगर खरीदने वाला रहा तो क्या बोलते हैं? अरे जा लाला की होटल से लेकर आ। तो उसका मतलब मैं समझ जाता लाना ही लाना है चाहे मेरे को। और अगर ग्राहक खरीदने वाला नहीं दिखा तो क्या बोलते हैं उसको? हाँ, तो इसका मतलब क्या है? हाँ, तो आप लोग क्या करो, दौरान दर्स चाहे लो कोसी होटल से, नाना की होटल से, और बाद में लाला की होटल से। तो गुस्ल में फर्ज कितने हैं? 3 है। कुल्ली करना, मुंह भर के कुल्ली करना, और दूसरा फर्ज है नाक में पानी डालना। जहां तक नरम हिस्सा होता ना वहां तक पानी पहुंचाना फर्ज है। बाज लोग कुल्ली सही नहीं करते और बाज लोग नाक में पानी सही नहीं डालते। तो नाक में पानी डालने में मुबालगा करना चाहिए। कब? जब हम रोजे की हालत में ना हो। रोजे की हालत में है तो एहतियात करना। ज्यादा भी आप कैसा भी बयान में बोली, मुफ्ती साहब बोल को दवा को सड़क बोल खींच दिमाग तक मार को हल्लक में उतर गया तो रोजा गया। अब ऐसे ही गरगरा फिर कर लेते बैठे रोजे की हालत में तो रहता, रोजा चले जाता। लेकिन आम दिनों में खूब इसका एहतमाम करना चाहिए। ये 2 फर्ज हैं। और गुस्ल में तीसरा फर्ज क्या है? पूरे बदन पर पानी इस तौर पर बहाना कि बाल बराबर कोई जगह सूखी ना रहे। यह फर्ज है। अब इसमें क्या है? दाता में जो सुराखा है उसमें जाके बोटियां खैसो बैठती, और क्या बैठते हैं गुटके खाते, वो जाके बैठ जाता। जाम का मौसम है वो खा लिए बीना जाको बैठ जाते। वो पूरा गुस्ल से पहले साफ करना उसको। अच्छा गुस्ल करना है ना। और ऐसे ही जो है, जो अपने जोड़ है वहां पे मैल जम जाता, उसको अच्छा रगड़ना। नाखूनों में भी थोड़ा अच्छा पानी पहुंचाने की कोशिश करना। अब अपन बोला ना बाल बराबर भी जगह से नहीं होता उनको नहीं। और
अब ये जो है ना नाफ भी जरा अच्छा, उसको भी साफ करना डिटेल से साफ करेंगे। मैं बोलो मजाक में जाके डालेंगे वो परेशानी। मेरा बोलने का मतलब क्या है, सफाई नमा में पानी बसाओ का सही नहीं पहुंचता। अच्छा, वजू के फराइज तो बोल दिए, वजू की सुन्नतें क्या है? आज ये कैसा दरसा कवर यार, और बड़ी मुसीबत हो गई है। नहीं, अक्सर क्या है बयानों में भी, उलमा भी बहुत सारा आ रही है, सब कुछ मालूम रहते ना भाई, कहीं को बोलना बार बार ये बताने की चीज है, क्या बोलते ये चीज भी बताने के रहती। तो गुस्ल की सुन्नतें क्या क्या है? नंबर 1, पाकी हासिल करने की नियत करना। अब नियत चाहे आप अरबी में करो, चाहे उर्दू में करो, चाहे दिल में सोच लो, नियत तो पूरी हो जाएगी। मैं पाकी हासिल करने के लिए गुस्ल करता हूं। अब बाज़ ने उसकी नियत भी बना, नवई तो अन अगतसिला लिरफ़इल हदस कर, याद है हाफिज़? नवई तो अन अगतसिला लिरफ़इल हदस, मैं रफ़े हदस के लिए गुस्ल करता हूं। बोले तो भी चलता, नहीं बोले तो चलता, मगर नियत तो पाकी हासिल करने की। और दूसरे दर्जे में अपने दोनों हाथों को गट्टों तक अच्छी तरह धो लेना। और तीसरी सुन्नत यह है, अपने बदन पर जहां जहां नजासत लगी है, गंदगी लगी है, उसको अच्छी तरह धो लेना। इसलिए बाद लोग क्या करते, अब जहां जहां लगी, क्या पूरा एक मतलब पानी डालने को, साबुन से धो ले को, चलो मैं साफ हो गया बोल के, फिर से कुल्ली, फिर नाक में पानी डाल को, सर पर 3 लोटे, दोनों सीधे खाने पर 3, उल्टे खाने पर 3 डाल को निकल जाते। ऐसा भी कर सकते, मगर तरतीब तो ये है, जिस्म पर जहां गंदगी लगी उसको साफ कर देना। फिर उसके बाद वजू करना। क्या करना? वजू करना। फिर उसके बाद सर धोना, फिर उसके बाद सीधा खाना, फिर उसके बाद बयान खाना। अब इस दौरान तुम साबुन लगा लो, क्या भी करो, पूरा ये है। वइन कुंतुम जुनुबान फत्तहरू, और अगर तुम नापाक हो जाओ तो खूब पाकी हासिल करो, या ना गुस्ल करो। अब वजू और गुस्ल की बात आ गई। इस वजू में और गुस्ल में पानी का इस्तेमाल जरूरी है, बगैर पानी के वजू और गुस्ल तो नहीं होता। लेकिन मसला यह है, किसी मजबूरी की वजह से या तो पानी नहीं है या पानी है, मगर बंदा बीमारी की वजह से इस्तेमाल नहीं कर सकता है, तो ऐसी सूरत में फिर बंदा क्या करे? पानी नहीं है या पानी है मगर, बोलो, बंदा बीमार होने की वजह से इस्तेमाल नहीं कर सकता। अच्छा, इसमें भी तरतीब क्या है बोले तो, ठंडा पानी इस्तेमाल नहीं कर सकता तो उसका दूसरा स्टेप क्या है? गरम करना। नहीं, ठंडा इस्तेमाल नहीं कर सकते, वो गरम को छोड़ देखो, डायरेक्ट जो है तयम्मुम करने जा रहे हैं तो भी नहीं चलता। हमें ठंडा नहीं नहा सकते तो क्या करना? गरम नहा सकते, तो गरम पानी करके नहाना फर्ज है उसके ऊपर, अभी भी तयम्मुम नहीं कर सकता। वो गरम पानी भी इस्तेमाल नहीं कर सकता, इतना बीमार है या बीमार हो जाने का डर है, तो ऐसी सूरत में उसके लिए तयम्मुम है। वजू का तयम्मुम हो या गुस्ल का तयम्मुम हो, दोनों का तरीका एक ही है, अलग अलग नहीं है। खाली नीयत में फर्क है। वजू करते वक्त मैं वजू का तयम्मुम करता हूं, गुस्ल करते वक्त मैं गुस्ल का तयम्मुम करता हूं, तरीका एक ही है, अलग अलग नहीं है। लेकिन तयम्मुम में नीयत करना वाजिब है, बगैर नीयत के तयम्मुम नहीं होता। आपको मालूम होना चाहिए, वजू में नीयत वाजिब नहीं है, सुन्नत है, लेकिन तयम्मुम में नीयत करना क्या है? वाजिब है। और पहला हाथ मारकर पूरे चेहरे को मलना और दूसरा हाथ जमीन पर मिट्टी पर मारकर दोनों हाथों को मलना, ये वजू में फर्ज है। ये वजू में बोल रहा हूं, तयम्मुम में फर्ज है।
اور آپ تیمم کر کے نماز بھی پڑھ سکتے ہیں، قرآن کی تلاوت بھی کر سکتے ہیں، قرآن کو چھو بھی سکتے ہیں آپ، ہاں، اور تیمم کر کے بلا جھجک آپ نماز پڑھ سکتے ہیں۔ بہت سارے لوگ مجبور ہو جاتے ہیں، پانی نہیں ہے نا، میں بیمار ہوں نا، پانی استعمال کرے تو کیا، جس مثال کے طور پر اللہ نہ کرے کسی کو فالج مار دیا، کسی کو جھاڑا آ گیا، اب اللہ خود اس کو اجازت دے رہے ہیں کہ تیمم کرنے کی۔ اب میرے کو دل میں کنزاہٹ ہوتا، بھائی ہو ارے کیسا کنزاہٹ، جو چیز اللہ جس کی اجازت دی آپ کو کنزاہٹ کیسا ہوتا ہو؟ جی، تو بلا جھجک تیمم کرنا چاہیے۔ آج گھروں میں تیمم کا استعمال نہیں ہوتا جی، ہاں، مجبور ہیں تو تیمم کر کے آپ نماز پڑھ، شریعت خود اس کی اجازت دے رہی۔ فرمایا وَإِن كُنتُم مَّرْضَىٰ، اگر تم بیمار ہو، او عَلَىٰ سَفَرٍ، یا سفر پر ہو، او جَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ، یا تم میں سے کوئی بیت الخلاء سے فارغ ہو کر آیا، او لامستم النساء، یا تم نے عورتوں کو چھو لیا، یعنی وہی وظیفہ زوجیت تم نے کیا، اب تم ناپاک ہو چکے ہو، فلم تجدوا ماء، لیکن تم پانی نہیں پا رہے ہو، یا تو پانی ہے ہی نہیں، یا پانی ہے تم بیمار ہونے کی وجہ سے استعمال نہیں کر سکتے ہو، تو کیا کرو، فتیمموا صعیدا طیبا، پاک مٹی پر تیمم کرو، پاک مٹی پر۔ اچھا، یہ مٹی سے مراد کون سی مٹی ہے؟ اس کے لیے آیت، جو بھی چیز زمین کی جنس سے ہو، یا زمین کی جنس سے وہ چیز ہوتی ہے جو جلانے سے جلے نہیں اور پگھلانے سے پگھلے نہیں۔ مثال کے طور پر پتھر ہے، ریتی ہے، یا یہی ڈھیلے مٹی ہے، یہ جلانے سے جلتے بھی نہیں، پگھلانے سے پگھلتے بھی نہیں۔ لوہا جلتا نا، ہے تو زمین سے ہی نکلتا مٹی سے، لیکن وہ جل جاتا ہے۔ تانبا، پیتل پگھل جاتا ہے، سونا چاندی نکلتے تو زمین ہی سے، لیکن وہ پگھل جاتے ہیں، آپ ان سے تیمم نہیں کر سکتے۔ آپ مٹی سے کر سکتے ہیں، ریت سے کر سکتے ہیں، سیمنٹ سے کر سکتے ہیں، کیونکہ نہ جلتے نہ پگھلتے۔ اگر گرد و غبار ان چیزوں پر جم جائے، لوہے پر جم جائے گرد و غبار، تو اس کے اوپر آپ تیمم کر سکتے ہیں، کیونکہ مٹی اس کے اوپر جمی ہوئی۔ تو فرمایا فلم تجدوا ماء، اگر تم پانی نہ پاؤ، فتیمموا صعیدا طیبا، تو پاک مٹی پر تیمم کرو۔ تیمم کا طریقہ کیا ہے؟ فامسحوا بوجوہکم، اپنے چہروں کا مسح کرو، وایدیکم منہ، اور اپنے ہاتھوں کا مسح کرو، اور اتنا مسح کرنا کہ اپنا دل مطمئن ہو جانا، اب کوئی جگہ باقی نہیں ہے، دل مطمئن ہونا۔ وہ نہیں تو معلوم ہوتا کیا کہاں ملے کہاں نہیں ملے، اچھا ملنا، اپنے دل کو اطمینان ہو جا رہا کہ اب کوئی جگہ باقی نہیں۔ اللہ تعالیٰ آگے بیان فرماتے ہیں ما یرید اللہ لیجعل علیکم من حرج، اللہ تعالیٰ تم پر تنگی کرنا نہیں چاہتے۔ اگر اللہ تعالیٰ تنگی کرنا چاہتے تو کیا حکم دیتے تھے؟ وضو اور غسل پانی سے کرنا ہی کرنا ہے، پانی نہیں ہے تو بھی جا کو بوری میں خود کو نکالو، میرے کیا معلوم، بول سکتے تھے نہیں بول سکتے؟ بیمار ہے تو میں کیا کرنے کا، مرو تو مرو میرے نام پر، کرو وضو، کرو پانی سے غسل۔ اللہ تعالیٰ بیان نہیں فرماتے نہیں، میں یہ نہیں چاہتا، تم پر سختی کرنا میں نہیں چاہتا۔ اچھا، جب سختی کرنا نہیں چاہتے ہیں تو اللہ وہ ٹھنڈے پانی سے وضو کرنا، غسل کرنا سردی میں، وہ بھی تو مصیبت ہی اللہ میں، وہ بھی نہیں بولے تو اچھا تھا نا۔ تو اللہ آگے جواب دے رہے ہیں وَلَٰكِن يُرِيدُ لِيُطَهِّرَكُمْ، اللہ دراصل تم کو پاک کرنا چاہتے ہیں، اور پاکی ہر کوئی پسند کرتا نا، اس لیے اللہ نے وضو اور غسل کو فرض فرمائے۔ وَلِيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكُمْ، اللہ اپنی نعمت تم پر پورا کرنا چاہتے ہیں۔ پاکی ایک نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی، جو سمجھدار کے لیے نعمت ہے اور ناسمجھ کے لیے زحمت ہے۔ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تم اس پر اللہ کا شکر ادا کرو، اس لیے کہ بند کرو جی، اندر کا بند کرو۔ اللہ کا شکر اس لیے ادا کرنا ضروری ہے کہ اللہ رب العزت نے وضو
اور غسل اور تیمم جیسی نعمتیں ہم کو عطا فرمائی. پچھلی امتوں میں وضو تھا، غسل تھا، تیمم نہیں تھا. یہ تیمم تو امت محمدیہ علیہ السلام کو دیا گیا. بس سمجھ میں آنا. وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ، یاد کرو اللہ تعالیٰ کی نعمت کو اپنے اوپر. وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَاثَقَكُمْ بِهِ، اور یاد کرو اس کے عہد و پیمان کو، جو عہد و پیمان اللہ تعالیٰ نے تم سے لیا ہے. اِذْ قُلْتُمْ سَمِعْنَا وَأَطَعْنَا، جبکہ تم نے کہا ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی. یہ دراصل اس عہد و پیمان کی طرف بندے کو لے جایا جا رہا ہے، یا وہ عہد و پیمان یاد دلایا جا رہا ہے جبکہ بندے نے خود اللہ سے کہا تھا عالم ارواح میں، اے اللہ دنیا میں جانے کے بعد میں تیری مان کر چلوں گا، تیری توحید کو اختیار کروں گا. تو اللہ کہتے ہیں کہ اس کا پاس کرو، اس کا لحاظ رکھو. اور اسی طرح سورہ بقرہ کی آخری آیتوں میں کیا ہے؟ سمینا و اطعنا غفرانک ربنا والیک المصیر لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملت علی الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین. ان آیتوں کی طرف بھی اللہ نے اشارہ کیا کہ تم نے تو ہم سے یہ کہا تھا کہ اللہ ہم نے آپ کی بات مان لی، ہم آپ کے احکام کو سننے ہم اطاعت کریں گے. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ اس عہد و پیمان کو پورا کرو. واتقوا اللہ، اور تم اللہ تعالیٰ سے ڈرو. ان اللہ علیم بذات الصدور،